हाय खाला, क्या बताऊं। पूरा रीछ तो है, सर से पांव तक बालों से अटा हुआ। अगर कपड़े ना भी पहने तो बालों में छुपे बदन को देखकर यही लगे कि स्याह कपड़े पहन रखे हैं। एक तो जिस्म पर बाल, दूजा हर पल बदन से आती पसीने की बू। ऑफिस के पास तो आम बंदा बैठ भी जाए तो उबकाइयां कर दे। लेकिन हाय मुकद्दर फूटे, मैं इससे ब्याह कर आ गई। हांडी में चम्मच हिलाती सुगरा बेगम ने बावर्ची खाने के दरवाजे में खड़ी अपनी नई हमसाई बुशरा को ताज्जुब से देखा। हाय, अब मर्दों के जिस्म पर बाल तो होते ही हैं ना। तू क्या कहती है, वो औरतों की तरह चट साफ हो? ऐसी पागलों वाली बातें ना कर। वो जैसा भी है तेरा मजाजी खुदा है। बस तू खामोश रह के गुजारा कर। अपने बिस्तर के राज खोलेगी तो लोग क्या कहेंगे? बुशरा पहले से कई ज्यादा अफसुर्दा लहजे में बोली। लोग क्या कहेंगे इसी डर से तो इस रीछ के साथ नत्थी हूँ। हाय खाला, तू भी कहेगी कि शाम होते ही ये मेरा मगज चाटने आ गई। लेकिन बता मैं क्या करूँ। मुकद्दर फूटे, नहाता वो नहीं है, सफाई का वो ख्याल नहीं रखता। कभी इसका अपना दिल करे तो पूरा डब्बा पाउडर का बगलों में झोंक लेता है। लेकिन वो पाउडर भी क्या खुशबू देगा जो कचरे पर जा गिरेगा। पसीने में मिलकर पाउडर भी सफ़ेद गारा बन जाता है। हाय, ये बताते हुए भी मेरा दिल खराब होने लगा है। मुकद्दर फूटे। सुगरा बेगम ने चमचे को हांडी पर मारकर 7 चिमटा मसाला हांडी में पटका तो खड़ा खड़ा की आवाज़ से बावर्ची खाना गूंज उठा। ओ खुदाया, लड़की तू कितनी बातें करती है, अब बस कर दे। बावली हो गई है क्या? लेकिन बुशरा तो आज ना बस करने वाली थी। मोया, रात गए घर वापस आए तो कलाई मरोड़ लेता है और प्यार के 2 जुमले कहे बगैर जानवरों की तरह टूट पड़ता है। अब बता मैं क्या करूं। 1 साल हो गया शादी को, लेकिन मैं इसे बदल ना पाई। गंदगी का ढेर है। मुकद्दर फूटे। 24-25 साला बुशरा धड़ाधड़ मुकद्दर फूटे की तकरार किए जा रही थी, जबकि सुगरा बेगम वक्तन फवक्तन जान छुड़वाने वाले अंदाज में इसे जवाब दे रही थीं। दोनों खवातीन इस बात से बेखबर ही थीं कि दफ्तर से घर वापस आने के बाद अपने कमरे में मौजूद ओन इनकी बातें तवज्जो से सुन रहा था। आईने के सामने खड़े होकर अपने बाल बनाने के बाद दाढ़ी मूंछों में कंघी करते नौजवान ओन के मन में ये बातें सुनकर अजीब सी कैफियत पैदा होने लगी थी। इसने आधे बाजुओं से झांकते अपने मजबूत बाजुओं को देखा, जिन पर हल्के बालों की एक तह नजर आ रही थी। अलबत्ता इसके बाजुओं की मछलियों बालों से खाली होने की वजह से नुमाया अंदाज में फड़कती हुई साफ नजर आ रही थीं। बाजुओं से नजर हटाते हुए बेसाख्ता इसने टी शर्ट के गले को थोड़ा खींचकर अपने सीने की जानिब ध्यान दिया, जहां बाजुओं की निस्बत कई ज्यादा बाल मौजूद थे। लेकिन ये बाल इस कदर घने ना थे, बल्कि इन बालों से झांकती सफ़ेद जिल्द इसके सीने को मजीद खूबसूरत बना रही थी। कुछ देर यूं ही बेवकूफ़ों की तरह अपने बाजुओं और सीने को देखते हुए ये सोचने लगा, क्या मेरी बीवी भी बुशरा की तरह मुझसे मेरे बालों से ऐसे ही मुतनफ़िर रहेगी? क्या वो भी मुझे रीढ़ से तशबिया देकर बातें बनाया करेगी? क्या इसे भी मुझसे पसीने की बू आया करेगी? अगर ऐसा हुआ तो बड़ा मसला बन जाएगा। ये सोचते हुए इसने पास पड़ा एक महंगा बॉडी स्प्रे उठाकर अपनी गर्दन और बगलों में उंडेला और मुस्कुरा दिया। नहीं नहीं, मेरे कसरती जिस्म, बाजुओं और सीने के बालों पर तो यूनिवर्सिटी लेवल से ही लड़कियां दीवानी थीं। कितनी बार इशारा कनाइयों में वो मेरी मर्दाना वजाहत की तारीफ करती थीं। शायद बुशरा को अपने खामन से मोहब्बत ना होगी, वरना वो ऐसी बातें हरगिज ना करती। बुशरा कुछ महीने इनके हमसाये में रहने के बाद अपने रीछनुमा खामंद के साथ किसी नए शहर मुंतकिल होकर किस्सा दरीना बन गई। वक्त तेजी से आगे की जानिब बढ़ने लगा और फिर एक रोज सुगरा बेगम को भी बेटे की शादी की फिक्र लाहक हुई। इसने खानदान बरादरी में एक दो जगह रिश्ते की बात चलाई, लेकिन खातिर ख्वाह जवाब ना मिला, तो दूर पार के रिश्तेदारों के घर ओन का रिश्ता तय कर दिया। क्योंकि ओन अपनी माँ का फर्माबरदार बेटा था, इसलिए इस मौके पर ना तो ओन की मर्जी पूछना गवारा की गई और ना ही ओन ने कोई एतराज किया। कुछ दिन घर पर खूब गहमा गहमी रही। सब ने गले फाड़ फाड़ कर गीत गाए। बरी और जेवर पर लाखों लगाए गए। मेहंदी, ढोल, गीत से बारात तक पैसा पानी की तरह बहाया गया।
اپنے بیٹے کے سر پر سیرا باندھنے کی خواہش مند سغرا بیگم نے ہر ایک موقع پر دل کی حسرتیں پوری کرنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی اور بالآخر حجاب بی بی دلہن بن کر اون کی سیج پر آ بیٹھی۔ کالے رنگ کی شیروانی میں ملبوس اون پر خوب روپ چڑھا تھا۔ شادی والے دن اسے دیکھ کر خاندان کی کتنی ہی لڑکیاں دل تھام کر رہ گئیں اور اپنے والدین کو بد دعائیں دینے لگیں جنہوں نے اون کا رشتہ قبول نہ کیا تھا۔ اون نے بستر پر سکڑی سمٹی بیٹھی حجاب کو دیکھا جو سرخ رنگ کے لہنگے چولی میں گول مٹول لگ رہی تھی۔ کچھ وقت تو ایک دوسرے کو دیکھنے اور تعارف کروانے میں گزر گیا۔ اس کے بعد وہ مرحلہ آیا جس کے خواب سبھی کنوارے لڑکے لڑکیاں دیکھتے ہیں۔ اون نے حجاب کو گلے لگایا تو اسے پتہ چلا کہ قد و قامت میں کم ہونے کے ساتھ ساتھ وہ کس قدر فربئی مائل بھی تھی۔ لہٰذا اون کو تو یہی گمان گزرا جیسے یہ کپڑوں سے بھری ہوئی پوٹلی تھی جسے ایک بار بیمار پڑنے پر اماں نے دھوبی کے ہاں بھجوایا تھا اور جسے اٹھا اٹھا کر اس کے کندھوں میں درد ہونے لگا تھا۔ اون کے ذہن میں بہت سے خیال آ جا رہے تھے لیکن ان سبھی خیالات میں ایک خیال سب سے بھاری تھا کہ اس وقت اس کی باہوں میں ایک جوان لڑکی تھی جس کا وجود مکمل دعوت نامہ تھا۔ حجاب بنا حس و حرکت کے دم سادے پڑی تھی جیسے کوئی قاتل اس کے سینے پر سوار ہو کر خنجر گھونپ دے گا۔ حجاب کے وجود میں ہلکی سی بھی لرزش نہ تھی لیکن جنوری کی شدید سردی میں بھی اس کا سارا جسم اس قدر پسینے میں بھیگ گیا جیسے کسی نے اس پر نیم گرم پانی کی بالٹی انڈیل دی ہو، اور اسی گرم پانی کی لپیٹ میں اب اون بھی آ چکا تھا۔ اون نے حجاب کی پیشانی پر آئے پسینے کو ہاتھ سے صاف کرتے ہوئے پریشان کن لہجے میں سرگوشی کی۔ حجاب تم ٹھیک تو ہو؟ تمہیں بی پی پرابلم تو نہیں؟ اس قدر پسینہ؟ حجاب نے نفی میں گردن ہلا دی۔ شاید ان لمحوں میں حجاب کو حجاب آڑے آ رہا تھا جبکہ جوان مرد اون کسی اور ہی دنیا میں پہنچ چکا تھا۔ بس اس نے سب کچھ بالائے طاق رکھ کر پیش رفت جاری رکھی اور بالآخر فرائض زوجیت سر انجام دینے میں کامیاب رہا۔ لیکن یہ کیا؟ اچانک کچھ ایسی ناگوار بدبو اس کے نتنوں سے ٹکرائی کہ اس نے ابکائی کرنے سے بامشکل خود کو روکا اور کمرے سے ملحقہ واش روم کی جانب دوڑ لگا دی۔ ابکائی کرنے کے بعد تعدیر کلیاں کرتا رہا اور پھر دوبارہ سے آ کر بستر پر نیم دراز ہو کر رضائی خود پر اوڑھ لی، لیکن اس کے نتنوں میں سما جانے والی وہ ناگوار بو تھی کہ وہ جا ہی نہیں رہی تھی۔ اس نے پہلو میں لیٹی حجاب کو دیکھا جس کے تنفس کی آواز سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ سو چکی تھی۔ حجاب خود تو سو چکی تھی لیکن اون کی نیند اڑا چکی تھی۔ وہ کبھی بستر تو کبھی تکیے کو ہاتھ لگاتا اور انسانی نفسیات سے مجبور انہیں اپنی ہاتھوں کو نتنوں کے قریب لے جا کر سونگھتا کہ بالآخر بو کہاں سے آ رہی ہے۔ کافی دیر وہ اسی الجھن میں رہا اور فجر کے قریب کہیں جا کر اسے نیند نے دبوچ لیا۔ اگلی صبح اون نے بغیر میک اپ کے اپنی دلہنیا کو بغور دیکھا تو اسے پتہ چلا کہ ٹھینگے سے قد کی حجاب معمولی شکل و صورت کی مالک تھی لیکن اس کا لب و لہجہ نہایت شگفتہ تھا۔ شاید اس کے انداز گفتگو سے ہی متاثر ہو کر سغرا بیگم نے اسے بہو بنانے کا سوچا تھا۔ بہرحال پرکشش شخصیت کے حامل اون نے مثبت انداز فکر میں حجاب کو سچے دل سے قبول کیا اور یہ فیصلہ کیا کہ وہ کبھی بھی حجاب کی شکل و صورت کے بارے غلط گمان نہ کرے گا۔ سہاگ کی دوسری شب اور پھر اس کے بعد یکے بعد دیگرے مزید کچھ راتیں حجاب کے سنگ بسر کرنے کے بعد اون پر یہ عقدہ کھلا کہ مخصوص لمحوں میں مسلسل پسینہ آنا اور ناگوار بدبو کا پیدا ہونا تو روٹین کا حصہ تھا۔ اس کے علاوہ اون جب بھی حجاب کے نزدیک جاتا وہ زندہ لاش کی طرح بے حس و حرکت پڑی رہتی جیسے اسے اپنے خاوند میں ذرا بھی دلچسپی نہ ہو۔ اون حجاب کے سرد رویہ اور نفسیاتی و جنسیاتی مسئلے کو لے کر سخت پریشان تھا۔ وہ اس بات سے بے خبر تھا کہ مزید کیا کیا مسائل اسے درپیش آنے کو تیار کھڑے تھے۔ ایک دن وہ دفتر سے گھر آیا تو حجاب نے گہرے سرخ رنگ کی لپسٹک لگا رکھی تھی۔ اس نے بے تکلف ہو کر کہہ دیا، حجاب اتنی گہری لپسٹک تمہیں سوٹ نہیں کرتی، کوئی ہلکے رنگ کی لگا لو تو زیادہ بہتر لگو گی۔
हिजाब ने स्पॉट नज़रों से ओन को देखा। जी ठीक है, आइंदा एहतियात करूंगी। हिजाब ने बात करते हुए लहजा मुतदिल रखा कि ये तासुर दिया जैसे इसने ओन की बात मान ली थी। लेकिन असल हकीकत उस वक्त खुली जब शादी की दावतों पर जाने के दौरान इसने मेकअप करना छोड़ दिया और दबे दबे लफ्ज़ों में सबको ये कहना शुरू कर दिया कि मेरे खावंद को मेकअप पसंद नहीं है। ओन को ये बात नागवार गुजरी, लेकिन फिर खामोश रहा कि शादी के शुरू के दिनों में बहस व मुबासे से गुरेज बरतना ही बेहतर है, वरना खानदान बरादरी बातें ही बनाएगी। शादी के पहले कुछ दिन तो सुगरा बेगम ने बहू को काम करने से रोके रखा, लेकिन फिर एक दिन हिजाब से मीठी खीर बनवाने के बाद कहा, हिजाब बेटी, ये तुम्हारा अपना घर है, इसलिए आज के बाद तुम जो चाहो बनाओ, जो चाहो खाओ। तुम्हारे साथ मैं भी काम काज में हाथ बटा दिया करूंगी, बस तुम सफाई सुथराई का ख्याल रखना। ऑन मेरा एक ही बेटा है जो नहायत नफासत पसंद है, गंदगी इसे बिल्कुल भी पसंद नहीं लगती। मैंने हमेशा इसके कपड़े सलीके से तय करके अलमारियों में रखे, इसके खाने पीने का ख्याल रखा और घर की सफाई सुथराई अच्छे से की है। तुम्हें पता ही है हमारे घर मेहमान आते जाते रहते हैं, अगर सब कुछ सलीके से ना होगा तो लोग बातें करेंगे। वैसे भी सफाई निस्फ ईमान है। सुगरा बेगम की बात सुनकर हिजाब धीरे से मुस्कुरा दी। खाला जान, आप फिक्र क्यों करती हैं? इंशाल्लाह सब कुछ बेहतर रहेगा, आप मुझे सिखाना, मैं सब कुछ सीख जाऊंगी। हिजाब की बात सुनकर सुगरा बेगम ने कुछ ऐसी मुतमईन नज़रों से पास बैठे ओन को देखा जैसे कह रही हों, देखो तो मैं कितनी सलीकामंद बहू लाई हूँ। सुगरा बेगम तो मुतमईन थी, लेकिन न जाने क्यों ओन के दिल में ये वहम पैदा हो गया कि ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। और फिर रफ्ता रफ्ता वही सब कुछ होने लगा जिसकी माँ बेटे को तवक्का भी ना थी। हिजाब नहायत सुस्त लड़की थी, घर या कमरे की सफाई करने से इसे मौत पड़ती थी, लिहाजा एक आध बार कमरा साफ करके वो पूरा हफ्ता भूल जाती कि दोबारा भी कमरा साफ करना है। ऑन के कपड़े इसने कुछ दिन इस्त्री करके लटकाए, लेकिन वो इस्त्री भी कुछ ऐसे किए कि ऑन सर पीट कर रह गया। 12 दफा समझाने के बावजूद भी जब हिजाब ने बेअतनाई बरती, चंद बार इसके नए कपड़े जला दिए, तो नाचार ऑन अपने कपड़े खुद ही इस्त्री करने लगा। बेचारी सुगरा बेगम जो खुद एक सलीकामंद खातून थी, मुसलसल हिजाब को समझाती बुझाती रही, लेकिन हिजाब तमीज के दायरे में रहकर सुनी अनसुनी करती गई। शादी के बाद गुजरते वक्त ने यह साबित किया कि हिजाब को बस 3 ही शौक हैं। एक, टीवी पर खवातीन की मॉर्निंग टॉक शोज देखना, दूजा मोबाइल पर अपनी शादीशुदा बहनों से बातें करना, और तीजा खूब पेट भर कर खाना। खाने की तो वो इस कदर शौकीन थी कि गोश्त भूनते भूनते आधा खुद खा जाती थी। 11वीं शरीफ के चावल हों या मुहर्रमुल हराम के दौरान बनने वाली नियाज, हर एक मौके पर वो अकीदत मंदाना अंदाज में जाती और डकारे लेती वापस आती थी। ऑन के साथ अजीज रिश्तेदारों के घर जाते हुए अगर इसे कोई ऊपरे दिल से ही खाने का पूछ लेता तो वो वहीं पर पैर पिसार कर बैठ जाती। वैसे आप खाने वाला तकल्लुफ़ ही कर रहे हैं, हम अभी रास्ते में बर्गर खा कर आए हैं, लेकिन अब आप इतनी मोहब्बत से कह रहे हैं तो मना करना भी तो गुनाह होगा। क्या ख्याल है ऑन जी? वो बज़ाहिर तो ऑन से राय मांगती, लेकिन दर हकीकत अपना फैसला सुना देती थी। ऐसे में ऑन इसे मुसलसल घूरता रहता, लेकिन वो खाना खाकर ही बनती थी। घर की सफाई सुथराई वगैरह से तो वो लापरवाही बरत ही रही थी, लेकिन इसके साथ साथ वो अपनी ज़ात से भी गाफिल थी। पूरा पूरा हफ्ता वो ना तो कपड़े तब्दील करती और ना ही गुस्ल करती थी। ऐसे में ऑन का इसके करीब चले जाना मुश्किल तरीन हो जाता, लेकिन सुगरा बेगम को पोता पोती देने की खातिर इसे अपनी पसंद नापसंद को खातिर में ना लाते हुए भी मुसलसल हिजाब के साथ वाबस्ता रहना पड़ा। इस दौरान बहाने बहाने से वो हिजाब को लेकर चंद एक बार माहिर नफ्सियात के पास भी गया, जिसने दोनों मियाँ बीवी को बेशुमार हदायत व तजवीज़ दी, लेकिन ढाक के 3 पात के मुसादिक हिजाब पर कोई असर न हुआ। मुख्तलिफ मौके पर ऑन ने हिजाब को मोहब्बत से समझाया कि वो अपना ख्याल रखे, इसे मनपसंद शॉपिंग करवाई, हर तरह के परफ्यूम्स बॉडी स्प्रे लाकर दिए, इस पर हर हरबा आजमाया कि वो सुधर जाए, लेकिन वो हमेशा एक जुमला कहकर ऑन का मुंह बंद कर देती। आखिर मुझ में कमी क्या है? आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? मैं जैसी हूँ, जिस हाल में हूँ, वैसी कौन सी बुरी लग रही हूँ? अगर आप मुझे इस हाल में कबूल करोगे तो मैं समझूंगी कि आपको मुझसे मोहब्बत है, वरना मैं यही समझूंगी कि आपको भी बनावटी चीज़ों से प्यार है। ऑन हमेशा हिजाब की इस बात पर सर पीट कर रह जाता,
اسے سمجھ نہ آتی کہ کیسے اسے یہ بتائے کہ صفائی نصف ایمان ہے اور شوہر کے لیے سجنا سنورنے کے متعلق شریعت کیا احکامات صادر کرتی ہے۔ حجاب کی روزمرہ روٹین اور رہن سہن کے انداز سے جلدی اہلیان محلہ بھی واقف ہو گئے۔ جو بھی سغرا بیگم کے گھر آتا منہ میں انگلیاں دابے واپس جاتا۔ شادی کے 1 سال بعد ہی سغرا بیگم کی دعائیں رنگ لائیں اور چاند سا پوتا پیدا ہوا۔ اس موقع پر سغرا بیگم اور اون سب کچھ بھلا کر حجاب کی خاطر خدمت میں مصروف ہو گئے، جبکہ اسی خاطر مدارت نے حجاب کو گھر اور اپنی ذات سے مزید غافل بنا دیا۔ پہلے وہ گھر کے کاموں میں کچھ تو دلچسپی رکھتی تھی، لیکن اب تو اس کے پاس ہر وقت ایک ہی بہانہ ہوتا تھا، میں کیا کروں، سارا دن تو چھوٹے کو کھلانے میں لگی رہتی ہوں، اس کے کام ختم ہوں گے تو کچھ اور کر پاؤں گی نا۔ پہلے حجاب نے بچے کو پیمپر نہ لگانے کی ضد کی کہ اس سے ریشز ہو جاتے ہیں، لیکن جب معصوم بچے نے پیشاب کر کر کے گھر کے سبھی اجلے بستروں کو داغدار بنا دیا تو سغرا بیگم کو اپنا رویہ کرخت کرنا پڑا۔ بس اس کے بعد حجاب بچے کو پیمپرز تو لگانے لگی، لیکن اتارے گئے پیمپرز کبھی گھر کے ایک کونے میں پڑے ملتے تو کبھی دوجے میں ہوتے تھے۔ اس کے علاوہ اس کا جب دل کرتا فاسٹ فوڈ والے کو فون کر دیتی اور کھانا بنانے کی بجائے فاسٹ فوڈ منگوا لیتی، جسے کھانے کے بعد اس کا وزن پہلے سے بھی زیادہ بڑھ گیا۔ رقیہ بیگم خود بیمار رہنے لگی تھی، لہٰذا مجبوراً اون کو گھر پر نوکرانی رکھنا پڑی، جس کے آنے کے بعد حجاب کو سکون آ گیا۔ گو کہ بیٹے کی پیدائش سے قبل بھی حجاب اور اون کا رشتے میں کچھ خاص چارم نہ تھا، لیکن بعد میں تو ایک کمرے میں 2 اجنبی والا ماحول قائم ہو چکا تھا۔ حجاب اپنے بیٹے میں مشغول رہتی، جبکہ بیڈ کے دوسرے کونے پر لیٹا اون موبائل کھول کر فیس بک ٹرولنگ کرتا رہتا یا پھر سوشل میڈیا پر ملنے والے لوگوں سے اپنے دکھڑے روتا رہتا۔ حجاب کو اس بات سے سروکار نہ تھا کہ اس کی موجودگی میں بھی اون رات کے اس پہر موبائل میں کیوں لگا رہتا ہے، وہ کیسی زندگی جی رہا ہے، اس کی زندگی میں کون آ جا رہا ہے، یہ کون موجود ہے۔ اسے پہلے بھی اون کی قربتوں میں رہنے کا کچھ خاص ارمان نہ تھا، بیٹے کی پیدائش کے بعد تو وہ اور بھی دور ہو گئی۔ اسے بس خود کے بنائے اسی اصول سے محبت تھی کہ میں جیسی ہوں ایسی ہی رہوں گی اور اسی حالت میں مجھے تسلیم کیا جائے۔ اون ذہنی و جسمانی سکون کی تلاش میں تو تھا، لیکن بیٹے کی پیدائش کے بعد اس نے قسم کھا لی تھی کہ وہ دوسری شادی کر کے بیوی بچوں کی حق تلفی نہ کرے گا۔ سغرا بیگم اپنے بیٹے اور بہو کے درمیان پیدا ہونے والی صورتحال سے آگاہ تھیں۔ وہ وقتاً فوقتاً حجاب کو سمجھاتی رہیں کہ وہ خود کو سدھار لے اور اون کو ہمیشہ یہی کہا کہ اب جیسا بھی ہے حجاب تمہاری بیوی ہے، اسے قبول کرو، لیکن اون ایک دن دکھی ہو کر بول پڑا، امی جان، میں نے آپ کی پسند کی شادی کی اور آپ کی خاطر ہی اس عورت کو برداشت کر رہا ہوں۔ آپ نے میری تربیت میں کون سی کمی چھوڑی تھی جو مجھے یہ دن دیکھنے کو مل رہا ہے؟ میں نے حجاب کو ہر طرح سے رکھا، اس کا خیال رکھا، 2 سال ہو گئے شادی کو، لیکن کبھی اس سے اونچی آواز میں بات تک نہیں کی۔ میں اپنے کپڑے خود استری کرتا ہوں، جوتے خود پالش کرتا ہوں، حتیٰ کہ آپ سے نظر بچا کر اپنے کمرے کی صفائی تک خود کرتا ہوں۔ آپ نے تو مجھے یہی بتایا تھا کہ کتا بھی دم جھاڑ کر بیٹھتا ہے، تو پھر انسان کیوں نہیں؟ ہمارے نزدیک تو صفائی نصف ایمان ہے، لیکن آپ کی بہو تو اپنے جسم… اب میں کیا کہوں، مجھے شرم آتی ہے۔ سغرا بیگم نے بیٹے کی ڈھارس بندھانے کے ساتھ ساتھ ایک نئی فرمائش کر دی، بیٹا مجھے تم پر فخر ہے کہ تم فرما بردار ہو، بس تم صبر سے کام لو، دیکھ لینا ایک دن سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میری دعا ہے کہ اب کی بار تمہیں خدا بیٹی دے، دیکھ لینا اس کے آنے سے تمہاری ساری مرادیں پوری ہو جائیں گی۔ اس بات میں رتی برابر بھی شک نہیں کہ بسا اوقات انسان اپنے لیے نہیں خود وابستہ لوگوں کے لیے جیتا ہے اور انہی کے لیے کوششیں کرتا ہے۔ اون کو اپنی والدہ سے بے حد پیار تھا اور اسے معلوم تھا کہ دادی بننے کی خوشی کیا ہوتی ہے۔ وہ خود بھی یہی چاہتا تھا کہ خدا اسے بیٹی سے نوازے تاکہ فیملی مکمل ہو جائے، لیکن یہ تمام مرحلہ نہایت دقت طلب تھا۔ غلاظت سے بھرے پسینوں میں ڈوبے ایک انسان کے قریب جانا نہایت مشکل ہوتا ہے، بالخصوص اس انسان کے قریب جو اپنی فطرت سے مجبور خود میں مثبت تبدیلی نہ لا سکے اور جو ہے سو ہے کی بنیاد پر ہی خود کو قبول کروانا چاہے۔ کچھ عرصہ گزرا تو حجاب پھر سے امید سے ہو گئی اور ڈیلیوری کا وقت آ پہنچا۔ اون بیٹے کو گود میں اٹھائے ہسپتال کی گیلری میں چکر کاٹ رہا تھا، جبکہ لیبر روم میں موجود حجاب دردوں کو نہ برداشت کرتی ہوئی اون کو برا بھلا کہے جا رہی تھی۔
حجاب کے پاس کھڑی سگرا بیگم تسبیح پڑھتی ہوئی اس پر پھونکے مار رہی تھی کہ لیڈی ڈاکٹر دوڑی آئی۔ اس نے ڈلیوری کے لیے حجاب کو لٹایا اور پھر یکدم غصے سے جھنجھلا اٹھی۔ بی بی تم مسلمان ہو نا؟ کچھ تو خدا کا خوف کرتی، کچھ تو پاکیزگی کا خیال رکھا ہوتا۔ توبہ توبہ، جنگل بنا رکھا ہے۔ یہ کہہ کر اس نے پاس کھڑی سگرا بیگم کو باہر جانے کا اشارہ کیا تو اچانک سگرا بیگم کی نظریں بھی حجاب کی رانوں کی جانب اٹھیں اور وہ جھرجھری سی لے کر کمرے سے باہر کو لپکیں۔ وہ بامشکل چلتی ہوئی اون کے پاس پہنچی اور جلدی جلدی تسبیح کے دانے ٹپکاتے غصے میں بے اختیار بولیں، لا حول ولا قوت، توبہ استغفار، گندگی کا ڈھیر ہے۔ اون میں نے تو تجھے بڑا دانا سمجھا ہوا تھا، لیکن تو نے اپنی بیوی کو یہ بھی نہ سمجھایا کہ پاکیزگی کیا ہوتی ہے۔ تجھے پتہ ہے مجھے لیڈی ڈاکٹر کے سامنے کتنا شرمندہ ہونا پڑا؟ اون نے بنا کچھ بولے خفت و شرمندگی سے اپنا منہ دوسری جانب پھیر لیا۔ اسے یکدم کچھ سال پہلے والی بشرا کی کہی بات یاد آ گئی۔